حضور الاسلام والسلام من بعد بعد يعني بس اوكي بعد ما انا اكيد محبت الزوج بالشوق اللي هو بيشتروا في اسي تقول بعد ما يعني سرکار سوال سما رہے ہیں ایک دفعہ گونج پیدا ہو جائے جتنے حضرات تشریف فرما لیں سرکار کی بارگاہ وچ رل کے درود پاک کا نغمہ اونچی آواز سے پیش کرنا ہے رل کے پڑھو صلی اللہ علیہ Amen.
ਦੁਆਲੇ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਮਿੱਠਾ ਪਿਸ਼ਕਾ ਨੇ ਸ਼ਾਇਦ ਕੀ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਤੜਪਦਾ ਬੁਲਾ ਲੋ